وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. بسم الله الرحمن الرحيم. طه، ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف، سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى. لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. بسم الله الرحمن الرحيم. طه، ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. ہم نے آپ پر یہ قرآن اس لیے نازل نہیں کیا کہ آپ مشقت میں پڑ جائیں. بڑا ہی خوبصورت انداز ہے اللہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ان محنتوں کا اعتراف کر رہے ہیں جو آپ دین کی تبلیغ کے لیے کر رہے تھے. بڑے محبت سے کہہ رہے ہیں کہ اے نبی، ہم نے قرآن اس لیے نازل نہیں کیا تھا کہ آپ اپنی جان کو مصیبت میں ڈال لیں. ہم نے سورہ کہف میں پڑھا تھا کہ شاید آپ اپنی جان کو ہلاک کر لیں گے اس بات پر کہ وہ لوگ ایمان نہیں لاتے. ہم نے یہ قرآن اس لیے نازل نہیں کیا کہ آپ مشقت میں پڑ جائیں. ہاں، یہ تو نصیحت ہے اس شخص کے لیے جو کہ اللہ سے ڈرتا ہو. یہ اس ذات کی طرف سے نازل ہوا جس نے زمین اور بلند آسمانوں کو پیدا کیا. وہ رحمان ہے جس نے عرش پر قرار پکڑا. امام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ سادہ الفاظ میں استوا تو معلوم ہے مگر اس کی کیفیت واضح نہیں ہے. اس کے بارے میں سوالات کرنا بدعت ہے، تاہم اس پر ایمان لانا واجب ہے. یہ جو الفاظ ہیں، الرحمن العرش استوا، وہ رحمان ہے، وہ عرش پر مستوی ہے. اللہ تعالیٰ کے بارے میں جو بھی بات آئے وہ متشابہات میں سے ہے. ہم پر لازم ہے کہ اللہ نے جو کہہ دیا ہم اس کو مانیں، ہمیں سمجھ آئے یا نہ سمجھ آئے. اسی لیے امام مالک کا میں نے قول آپ کے سامنے رکھا کہ امام مالک فرماتے ہیں کہ سادہ الفاظ میں استوا تو معلوم ہے
مگر اس کی کیفیت معلوم نہیں ہے. اس کے بارے میں سوالات کرنا بدعت ہے, کیونکہ یہ اللہ کی ذات کے بارے میں ہے, متشابہات میں سے ہے, اور لیکن اس پر ایمان لانا واجب ہے. اسی کے لیے ہے جو آسمان میں ہے, جو زمین میں ہے, اور جو ان دونوں کے درمیان ہے, اور جو گیلی مٹی کے نیچے ہے. سورہ زمین کا نچلا یا اندرونی حصہ, یہ سریا یعنی کہکشاں کا متضاد ہے. مستوی علی العرش ہونے کے باوجود زمین کی تہوں تک اللہ کا علم اور اللہ کا تصرف ہے. یہ بات یاد رہنی چاہیے کہ یہ عقیدہ کہ اللہ تعالیٰ اپنی ذات کے ساتھ ہر جگہ موجود ہیں باطل ہے. اس سے بہت سی مزید گمراہیاں جنم لیتی ہیں. ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی ذات کے ساتھ ہر جگہ موجود نہیں, اللہ تعالیٰ اپنی ذات کے ساتھ عرش پر مستوی ہیں. ہاں, اللہ تعالیٰ اپنی صفات یعنی علم غیب کی صفت اور علم کی صفت کے ساتھ ہر انسان کے ساتھ موجود ہیں. تو اللہ اپنی ذات کے ساتھ تو عرش پر مستوی ہے, لیکن اپنی صفات کے ساتھ ہر جگہ موجود ہے. تو اللہ تعالیٰ عرش پر مستوی ہونے کے باوجود زمین کی تہوں تک علم بھی رکھتا ہے اور تصرف بھی رکھتا ہے. اگر تو بلند آواز سے بات کرے تو وہ چپکے سے کہی ہوئی بات کو اور مخفی بات کو بھی جانتا ہے. وہ اللہ ہے, اس کے سوا کوئی معبود نہیں, اسی کے لیے تمام اچھے نام ہیں. اللہ تعالیٰ کا ذاتی نام تو اللہ ہے, اس کے علاوہ رحمان کا نام بھی صرف اللہ ہی کے لیے خاص ہے. باقی اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام ہیں. جو ان کو یاد رکھے گا, ان کی معرفت حاصل کرے گا, وہ جنت میں جائے گا. اور کیا تیرے پاس حضرت موسیٰ کی خبر پہنچی؟ جب انہوں نے آگ دیکھی تو انہوں نے اپنے گھر والوں سے کہا, ٹھہرو, میں نے آگ کو پایا ہے, شاید کہ میں تمہارے پاس اس میں سے کوئی انگارہ لا سکوں یا میں آگ کا کوئی راستہ ڈھونڈ سکوں. قصہ کی ابتدا حضرت موسیٰ کو نبوت ملنے کے واقعے سے کی جا رہی ہے. اگلی آیات میں حضرت موسیٰ کے بچپن کے واقعات کا ذکر بھی ہے. حضرت شعیب کے ہاں 10 سال قیام کرنے اور وہیں شادی کرنے کے بعد حضرت موسیٰ واپس پلٹ رہے تھے کہ رات کے اندھیرے میں راستہ بھول گئے تو یہ واقعہ پیش آیا. بیوی جو تھی اسے تکلیف تھی تو کہنے لگے کہ تم ٹھہرو, میں تمہارے لیے میں نے آگ دیکھی ہے, شاید میں تمہارے لیے کوئی انگارہ لا سکوں تاکہ تم پھینک سکو یا میں آگ کا راستہ ڈھونڈ سکوں. اللہ کی قدرت کے وہاں جب آگ ڈھونڈنے کے لیے نکلے تو اللہ تعالیٰ نے آسمان سے آواز دے دی. جب اس آگ کے پاس پہنچے تو آواز دیے گئے, اے موسیٰ, میں تو تیرا رب ہوں, تو اپنی جوتیاں اتار دے, تو وادی مقدس دعا میں ہے. جب حضرت موسیٰ وہاں پہنچے جہاں آگ بھڑک رہی تھی, وہاں دیکھا ایک درخت ہے, آگ سے نہ تو دھواں اٹھ رہا ہے اور نہ ہی درخت جل رہا ہے. اس دور کے لوگوں کے لیے تو یہ بات بڑی عجیب ہوگی کہ آگ لگنے کے باوجود بھی نہ تو دھواں اٹھ رہا ہے نہ درخت جل رہا ہے, بلکہ سرسبز درخت ہے جس کے اندر وہ آگ روشن ہے. لیکن آج ہم اس کو بڑی آسانی سے سمجھتے ہیں, بجلی کا ایک بلب جل رہا ہوتا ہے, یہ سارا کچھ ہرا بھرا ویسے ہی موجود ہوتا ہے اور اس کے باوجود وہاں پہ آگ اور روشنی بھی ہوتی ہے. بے شک میں تیرا رب ہوں, وہاں اصل میں اللہ کا نور تھا اور اللہ کے نور کے ساتھ وہ سارے کا سارا جو درخت تھا وہ روشن تھا. حضرت موسیٰ وہاں جا پہنچے, بے شک وہاں اسی پھر درخت سے آواز آئی, بے شک میں تیرا رب ہوں, اپنی جوتیاں اتار دو, بے شک تو وادی مقدس توا میں ہے اور میں نے تجھے اپنے لیے چن لیا ہے, تو تم غور سے سنو جو تمہیں وحی کی جاتی ہے. میں اللہ ہوں جس کے سوا کوئی معبود نہیں مگر میں ہی, تو میری عبادت کرو اور میری یاد کے لیے نماز قائم کرو. اللہ تعالیٰ نے اپنا تعارف ان الفاظ میں کرایا کہ میں ایک اللہ ہوں, میرے سوا کوئی معبود نہیں ہے مگر میں ہی, تو صرف میری عبادت کرو. اور اس کے بعد نماز کا ذکر کیا. یاد رہنا چاہیے کہ تمام شریعتوں میں نماز فرض تھی اور نماز کی اہمیت کا اسی بات سے اندازہ ہوتا ہے کہ توحید کے ذکر کے بعد اللہ تعالیٰ نے پہلا جو فرض قرار دیا وہ نماز تھی. اور نماز قائم کرو میری یاد کے لیے, بے شک قیامت آ کے رہے گی, میں اس کو قریب ہے کہ میں اس کو خوب مخفی رکھوں تاکہ ہر شخص کو
اس کی کوشش کا بدلہ دیا جائے. قیامت پر جو شخص قیامت پر ایمان نہیں لایا اور اپنی خواہش کے پیچھے لگا رہا وہ کہیں تمہیں قیامت پر ایمان لانے سے نہ روکتے. اگر اس نے ایسا کر لیا تو تم ہلاک ہو جاؤ گے اور تیرے ہاتھ میں کیا ہے اے موسیٰ؟ حضرت موسیٰ نے کہا یہ میرا عصا ہے, میں اس کے اوپر ٹیک لگاتا ہوں اور میں اس سے اپنی بکریوں کے لیے پتے جھاڑتا ہوں اور میرے لیے اس میں بہت سے دوسرے کام بھی ہیں. اب اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ سے پوچھا کہ تمہارے ہاتھ میں کیا ہے؟ مراد یہ تھی کہ کہیں حضرت موسیٰ کو بھی بالکل یہ کلیئر ہو جائے کہ ان کے ہاتھ میں عصا ہی ہے. حضرت موسیٰ نے اس کا جواب دیا کہ اللہ تعالیٰ یہ میرا عصا ہے, میں اس کے اوپر ٹیک لگاتا ہوں اور میں اسے اپنی بکریوں کے لیے پتے جھاڑتا ہوں اور میرے لیے اس میں بہت سے دوسرے کام بھی ہیں. حضرت موسیٰ کے لیے بڑا سادہ سا جواب یہ تھا کہ حضرت موسیٰ کہہ دیتے کہ اللہ تعالیٰ یہ میرا عصا ہے, لیکن انہیں اللہ تعالیٰ سے کلام کرنے میں اتنا مزہ آ رہا تھا کہ انہوں نے اپنی بات جو تھی طویل کر لی. اللہ تعالیٰ نے کہا ہے موسیٰ اس کو نیچے پھینک دو, پر جب اسے نیچے پھینک دیا تو اچانک ہی وہ سانپ بن گیا جو کہ دوڑ رہا تھا. اللہ تعالیٰ نے کہا اسے پکڑ لو اور اسے نہ ڈرو, ان قریب ہم اس کو اس کی پہلی حالت پر واپس لوٹا دیں گے, اسے دوبارہ لاٹھی بنا دیں گے اور تم اپنے ہاتھ کو اپنے بغل میں دباؤ وہ سفید نکلے گی بغیر کسی برائی کے. یوں کر کے بغل میں دبایا وہ سورج کی طرح چمکدار ہوگی اور یہ تمہارے لیے دوسری نشانی ہے تاکہ ہم تمہیں اپنی بڑی بڑی نشانیاں دکھائیں. فرعون کی طرف جاؤ, اس نے سرکشی کی ہے. فرعون جیسے جابر ظالم قوت و سلطنت کے مالک اور خدائی کے دعوے دار سے ٹکرانے کے لیے حضرت موسیٰ کو حکم دے دیا گیا. اور یہی انبیاء کی شان ہوتی ہے کہ وہ ایسے بادشاہوں کے ساتھ جا کر ان کو دعوت دیتے ہیں اور ان کے ساتھ ان کا مقابلہ ہوتا ہے. حضرت موسیٰ اللہ کا یہ حکم سن کر اللہ سے دعائیں کرنے لگ گئے, اللہ تعالیٰ میرا سینہ کھول دے, میرا کام میرے لیے آسان کر دے, میری زبان کی گرہ کھول دے تاکہ وہ میری بات سمجھ سکیں اور میرے لیے میرے گھر میں سے میرے بھائی ہارون کو میرا مددگار بنا دے. یہ اب حضرت موسیٰ کی دعا ہے جس میں خاص طور پر ذکر ہے کہ اللہ تعالیٰ میری زبان کی گرہ کھول دے تاکہ جب میں انہیں تبلیغ کروں تو وہ میری بات سمجھ سکیں. بعض لوگوں نے اس سے مراد یہ لیا ہے کہ حضرت موسیٰ کی لسان کی زبان میں لکنت تھی, حالانکہ نبی اپنی قوم میں سے بہترین صلاحیتوں کا مالک ہوتا ہے کیونکہ اس نے قوم کو ایک ایسی چیز کی طرف دعوت دینی ہوتی ہے کہ جو قوم کے لیے مانوس نہیں ہوتی. قوم نبی کو اتنا تنگ کرتی ہے تو اگر اس کے اندر لکنت بھی ہو تو ایسا شخص تو احساس کمتری کا شکار ہو جاتا ہے اور وہ مقصد جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے اسے بھیجا ہے وہ مقصد اچھی طرح پورا نہیں کر سکتا. تو یہ بات آپ کے سامنے رہنی چاہیے کہ نبی ہمیشہ اپنی قوم میں سے بہترین صلاحیتیں رکھنے والا شخص ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ ایسے شخص کا انتخاب فرماتے ہیں جو بہترین صلاحیتوں کے ساتھ متقی بھی ہوتا ہے. اور میرے لیے میرے گھر میں سے میرے بھائی ہارون کو میرا مددگار بنا دے, اس کے ساتھ میری کمر کو مضبوط کر دے, اسے نبوت کے کام میں میرا شریک کر دے تاکہ ہم تیری خوب تسبیح بیان کریں اور تیرا خوب ذکر کریں. اللہ تعالیٰ تو ہمیں دیکھ رہا ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا تجھے تو نے جو مانگا تھا اے موسیٰ تیرا سوال پورا کیا جا رہا ہے اور ہم نے تجھ پر ایک مرتبہ اور بھی احسان کیا تھا جبکہ ہم نے تیری ماں کی طرف وحی کی تھی جو وحی کی تھی. حضرت موسیٰ جب پیدا ہوئے تھے تو آپ کی والدہ بچے کے قتل کے خوف سے بڑی غمزدہ ہوئی تو اللہ تعالیٰ نے ان کے دل میں ڈال دیا کہ بچے کو تابوت میں بند کر کے دریائے نیل کی موجوں کے سپرد کرتے. اس طرح ایک تو بچوں کو اپنی آنکھوں کے سامنے قتل ہوتے دیکھنے کی اذیت سے بچ جائیں گی اور شاید اللہ تعالیٰ ان کے بچنے کی بھی کوئی صورت پیدا کرتے. اس بچے کو صندوق میں ڈالو, پھر اس کو دریا میں ڈال دو, پھر اس دریا اس صندوق کو ساحل پر پھینک دے گا جسے میرا اور موسیٰ کا دشمن یعنی فرعون اٹھا لے گا. اور میں نے اے موسیٰ تم پر اپنی طرف سے محبت ڈال دی اور تاکہ تمہاری میری نگرانی میں تربیت ہو جائے. حضرت موسیٰ بڑے ہی خوبصورت تھے, اسی لیے جب وہ تابوت جو تھا
فرعون کے محل کے سامنے جا اٹکا, لوگوں نے اسے کھولا, بیچ میں حضرت موسیٰ نکلے جو کہ انگوٹھا چوس رہے تھے. انتہائی معصوم اور پیاری شکل اس کو دیکھ کے اللہ تعالیٰ نے ان کی محبت حضرت آسیہ کے دل میں ڈال دی, اور انہوں نے فرعون سے کہا کہ اس کو قتل نہ کرو, شاید ہم اس کو اپنا بیٹا بنا لیں, کیونکہ فرعون بے اولاد بھی تھا. جب تیری بہن تمہارے ساتھ چل رہی تھی تو وہ کہہ رہی تھی, کیا میں تمہیں اس بات اس شخص کا پتہ نہ بتاؤں جو اس کی پرورش کر سکے, پس ہم نے اس کو تیری ماں کی طرف لوٹا دیا تاکہ اس کی آنکھیں ٹھنڈی ہوں اور وہ غم نہ کھائے, اور تو نے ایک جان کو قتل کر دیا تھا تو ہم نے تجھے غم سے نجات دے دی اور ہم نے تمہیں مختلف آزمائشوں سے گزارا. ذرا غور فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ جب کوئی کام کرنے کا فیصلہ کر لیتے ہیں تو اسباب کیسے پیدا ہوتے چلے جاتے ہیں. حضرت موسیٰ کی والدہ نے قتل کے خوف سے بچے کو سمندر میں بہا دیا. اب بچہ وہاں جا کے جو تھا فرعون کے گھر میں ہی پلنے لگ پڑا. اب بچے کے جب دودھ پلانے کا معاملہ پیدا ہوا تو حضرت موسیٰ کسی عورت کا دودھ نہ پیتے تھے, تو ان کی بہن جو کہ ان کے ساتھ ساتھ جا رہی تھی اس نے فرعون کے گھر والوں سے کہا کہ میں تمہیں ایک ایسی عورت کا پتہ بتاتی ہوں جس کا یہ دودھ بچہ پی لے گا. وہ جا کے حضرت موسیٰ کی والدہ کو بلا لائیں اور حضرت موسیٰ کی پرورش کا سامان ہو گیا. اب اللہ تعالیٰ کی حکمت دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کی والدہ سے خوف بھی دور کر دیا, بچے کو ان کی آنکھوں کے سامنے پلنے کا موقع مہیا کر دیا. دودھ تو اپنے بچے کو پلا رہی ہیں اور تنخواہ سرکاری طور پر مل رہی ہے. پھر یہ اطمینان بھی تھا کہ میرے گھر سے زیادہ شاہی محل میں بچے کی نگہ داشت زیادہ اچھی ہو رہی ہے. فرعون کی ایسی مت ماری گئی کہ اس نے لڑکی اور اس کی ماں کی شکل دیکھ کر بھی اندازہ نہ لگایا کہ یہ اس بچے کی والدہ ہو سکتی ہے یا نہیں, اور یہ خیال بھی نہ آیا کہ سارے علاقے کی عورتوں کا دودھ چھوڑ کر وہ ایک ہی عورت کا دودھ پی رہا ہے تو اس کی کیا وجہ ہے. اصل بات ہے واللہ غالب علی امرہ, اللہ تعالیٰ نے جو کرنا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کر لیتے ہیں, اس وقت آنکھوں پہ پٹیاں پڑ جاتی ہیں اور وہ کام ہو کے رہتا ہے جو اللہ تعالیٰ نے مقدر کیا ہوتا ہے. اور اے موسیٰ تو نے ایک جان کو قتل کر دیا تھا تو ہم نے تجھے غم سے نجات دے دی. حضرت موسیٰ جوان ہوئے تو آپ کو پتا ہے کہ انہوں نے فرعون ایک بنی اسرائیلی کی حمایت میں فرعون کی قوم کے ایک شخص کو مکہ مارا تھا اور وہ شخص مر گیا تھا, تو ہم نے تجھے غم سے نجات دے دی اور تو مدین والوں میں کتنی ہی دیر ٹھہرا رہا. اسی قتل کے الزام میں حضرت موسیٰ کو ڈر تھا کہ کہیں مجھے نہ قتل کر دیا جائے, تو یہ پھر باغ کے فرعون کی مملکت سے دور حضرت شعیب کے پاس مدین چلے گئے اور وہاں پھر یہ 10 سال تک رہے. یہ 10 سال کی واپسی کے بعد پھر یہ دوبارہ مصر آ رہے تھے تو تب اللہ تعالیٰ نے نبوت عطا فرمائی اور تو مدین والوں میں کئی سال ٹھہرا رہا. پھر تو اے موسیٰ تم تقدیر کے مطابق ٹھیک اندازے پر آ گئے اور میں نے تمہیں اپنے کام کا بنا لیا. اللہ تعالیٰ اپنے انبیاء کی تربیت کرتے ہیں. حضرت موسیٰ کی سیاسی اعتبار سے تربیت تو فرعون کی گھر میں ہو گئی, لیکن جو روحانی اور دینی تربیت تھی وہ کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑی حکمت کے ساتھ حضرت شعیب نبی کے گھر میں 10 سال تک. اب حضرت موسیٰ جو تھے وہ اس قابل تھے کہ وہ نبوت کا بوجھ اٹھا سکتے. نبی نے چونکہ اپنی قوم کی رہنمائی کرنی ہوتی ہے اس کے لیے اس کے اندر لیڈرشپ کی کوالٹیز کی تربیت بھی اللہ تعالیٰ کرتے ہیں. تو جا تو اور تیرا بھائی میری نشانیوں کے ساتھ اور میرے ذکر میں کمی کوتاہی نہ کرنا. تم دونوں فرعون کی طرف جاؤ, فرعون بڑا سرکش ہو گیا ہے, تم دونوں سے نرم بات کہنا, شاید کہ وہ نصیحت حاصل کرے یا کہ وہ ڈرے. کوئی ایسی صورت نہ ہو کہ تمہاری سختی یا طرز کلام کی وجہ سے اس میں ضد کا مادہ پیدا ہو جائے. دعوت کا لہجہ ایسا ہو کہ جو کہ دعوت کے کام میں فائدہ دے. ان دونوں نے کہا ہے رب ہمارے, ہم خوف کھاتے ہیں کہ وہ ہم پر زیادتی نہ کرے یا ہم پر سرکشی نہ کرے. ویسے بھی حضرت موسیٰ کے دل میں یہ تھا کہ میں نے ان کا ایک بندہ قتل کیا ہوا ہے, ایسا نہ ہو کہ پرانی فائل کھل جائے اور اسی کے قتل کے الزام میں یہ مجھے قتل کر چھوڑ. اللہ تعالیٰ نے کہا تم دونوں نہ ڈرو, میں تمہارے ساتھ ہوں, میں سنتا بھی ہوں
اور میں دیکھتا بھی ہوں، لہٰذا میں تمہاری حفاظت کروں گا، تم دونوں اس کے پاس جاؤ، تو تم دونوں فرعون سے کہو ہم تیرے رب کے پیغمبر ہیں، تو ہمارے ساتھ بنی اسرائیل کو بھیج دے اور ان کو تکلیف نہ دے، ہم تیرے پاس تیرے رب کی نشانیاں لے کر آئے ہیں، اور جو شخص ہدایت کی پیروی کرے اس کے لیے سلامتی ہے، ہمیں یہ وحی کی گئی ہے کہ اس شخص کو عذاب ہوگا جو جھٹلائے گا اور منہ پھیرے گا۔ فرعون یہ بات سن کر کہنے لگا، اچھا تم دونوں کا رب کون سا ہے اے موسیٰ؟ حضرت موسیٰ نے جواب دیا، ہمارا رب وہ ہے جس نے ہر شے کو پیدا کیا، پھر اس کی رہنمائی کی، پیدا کرنے کے بعد اس کی فطرت بھی رکھ دی، مچھلی کو تیرنا سکھا دیا، بچے کو دودھ پینا سکھا دیا، اسی طرح ہر مخلوق کو اس کی فطرت میں ہدایت رکھ دی۔ کہا، فرعون کہنے لگا، اچھا یہ بتاؤ کہ پہلی قوموں کا کیا حال ہے؟ حضرت موسیٰ کہنے لگے، ان کا علم میرے رب کے پاس کتاب میں ہے، نہ چوکتا ہے اور نہ بھولتا ہے۔ یہ سوال اصل میں سوال سے زیادہ سازش تھی، اور سازش بھی ایسے تھی کہ کسی طرح ان درباریوں کے دلوں میں حضرت موسیٰ کے بارے میں نفرت اور غصے کے جذبات بڑھکا دیے جائیں۔ اس کا خیال یہ تھا کہ حضرت موسیٰ اس کے بارے میں جواب دیں گے کہ وہ غلط راستے پر تھے، وہ ہدایت پر نہیں تھے، تو ہوگا یہ لوگوں کے دلوں میں حضرت موسیٰ کے خلاف نفرت پیدا ہو جائے گی، اور یہی فرعون کا مقصد تھا۔ حضرت موسیٰ نے بڑی حکمت کے ساتھ صرف یہ جواب دے دیا کہ ان کا علم میرے رب کے پاس کتاب میں ہے، میرا رب نہ غلطی کرتا ہے نہ بھولتا ہے۔ یہ جواب ہی نہیں دیا کہ وہ کیسے ہیں اور ان کے بارے میں رب کا فیصلہ کیا ہے۔ تو اس سے آپ کو ایک بات کا پتہ چلا کہ اگر کوئی ایسا سوال ہو جس کے ساتھ جواب دینے سے نقصان کا ڈر ہو، تو اس سوال کا جواب بڑی حکمت کے ساتھ دے دیا جائے، اور اس فتنے سے انسان اپنا بچاؤ کرے۔ وہ رب جس نے تمہارے لیے زمین کو گہوارہ بنایا اور اس میں چلنے کے لیے تمہارے لیے راستے بنائے، اور آسمان سے پانی نازل کیا تو ہم نے اس کے ساتھ مختلف قسم کی پیداوار نکال دی، کھاؤ اپنے جانوروں کو بھی کھلاؤ، بے شک اس بات میں عقل والوں کے لیے بہت سی نشانیاں ہیں۔ اسی زمین سے ہم نے تمہیں پیدا کیا، اور اسی میں ہم تمہیں دوبارہ لوٹائیں گے، اور اس میں سے تم ہمیں ایک بار تمہیں دوبارہ نکال لیں گے۔ ہم نے فرعون کو اپنی ساری نشانیاں دکھائیں تو اس نے جھٹلایا اور انکار کیا، اور کہنے لگا، کیا اے موسیٰ تو ہمارے پاس اس لیے آیا ہے کہ تمہیں تو ہمیں اپنے جادو کے ساتھ ہماری زمین سے نکال دے؟ یہ فرعون کی بدحواسی اور گھبراہٹ تھی، ورنہ فرعون سے زیادہ کون جانتا تھا کہ جادو کے زور سے کبھی ملک فتح نہیں ہوتے۔ یہ اس نے اپنی قوم کو الو بنایا تھا، ہم تیرے پاس ایسا ہی جادو لائیں گے تو ہمارے درمیان اور اپنے درمیان ایک وعدے کا وقت مقرر کر دے جس کی نہ تو تم خلاف ورزی کرو اور نہ ہی ہم، اور برابر ایک لیول پر۔ حضرت موسیٰ نے کہا، تمہارے وعدے کا وقت عید کا دن ہے، اور یہ کہ لوگوں کو چاش کے وقت اکٹھا کیا جائے۔ یہ حضرت موسیٰ کے گویا دل کی آواز تھی۔ خود حضرت موسیٰ کے لیے ایسے مقابلے کا انتظام کرنا مشکل تھا، چنانچہ آپ نے یوم عید منتخب کیا جبکہ آس پاس کے لوگ بھی میلہ ٹھیلا دیکھنے کے لیے شہر میں چلے آتے ہیں، اور دن کی روشنی کا اس لیے انتخاب کیا تاکہ لوگ حقیقت حال اچھی طرح جان جائیں۔ تو فرعون پلٹا اور اس نے اپنے سارے ہتھ کنڈے جمع کیے، پھر مقابلے میں آ گیا۔ ان لوگوں کو موسیٰ نے کہا، تم پر افسوس، اللہ پر جھوٹ نہ باندھو، ورنہ اللہ کا عذاب تمہیں غارت کر دے گا، کیونکہ جس نے بھی جھوٹ گڑا وہ ناکام ہی رہا۔ پھر اس معاملے میں وہ باہم جھگڑنے لگے اور خفیہ مشورے کرنے لگے۔ حضرت موسیٰ نے اس موقع کو تبلیغ کے لیے انتہائی مناسب جانا کہ آس پاس سے خلقت جمع ہوئی تھی، اور اسی تبلیغ کا اثر یہ ہوا کہ آل فرعون میں سے ہی ایک گروہ ایسا پیدا ہو گیا کہ جو اس مقابلے کا خیال چھوڑنا چاہتا تھا، اور جادوگروں نے آپس میں باہم مشورے شروع کر دیے۔ تو انہوں نے اس معاملے میں اختلاف کیا اور خفیہ مشورے کرنے لگ پڑے۔ انہوں نے کہا، یہ دو جادوگر ہیں، یہ چاہتے ہیں کہ اپنے جادو کے زور سے تمہیں تمہارے ملک سے نکال دیں اور تمہارے مثالی طرز زندگی کو
ختم کر دیں تو تم سب اپنے چالوں کو اکٹھا کر لو، پھر صف بن کر آ جاؤ، اور یہ سمجھ لو کہ آج جو غالب رہا وہی کامیاب ہوگا۔ اب حضرت موسیٰ کی تبلیغ کے نتیجے میں لوگوں کے دو گروہ ہو گئے۔ کچھ لوگ تو یہ چاہتے تھے کہ ہم حضرت موسیٰ سے مقابلے کا خیال چھوڑ دیں، لیکن جو گروہ غالب آیا اس نے لوگوں کو اس بات پر آمادہ کر لیا کہ بعد اس معاملے کو بعد میں دیکھیں گے، فوری طور پر ہمیں مقابلہ کرنا چاہیے اور اپنی فتح کے لیے پوری کوشش کرنی چاہیے۔ اور اسی بات پر جو جادوگر تھے وہ سارے کے سارے متفق ہو گئے۔ انہوں نے کہا، اے موسیٰ، کیا تو ڈالتا ہے یا کہ ہم پہلے ڈالیں؟ حضرت موسیٰ نے کہا، تم ہی ڈالو۔ پھر انہوں نے اپنی رسیاں اور اپنی لاٹھیاں ڈالیں، اور ان کے جادو کی وجہ سے لوگوں کو یہ خیال پیدا ہوتا تھا کہ وہ دوڑ رہی ہیں، وہ حقیقتاً نہیں دوڑ رہی تھی۔ انہوں نے لوگوں کی آنکھوں پہ جادو کیا تھا، جس کی وجہ سے لوگ یہ سمجھتے تھے کہ وہ ہل رہی ہیں۔ حضرت موسیٰ نے اپنے دل میں خوف محسوس کیا۔ ہم نے کہا، تو نہ ڈر، تو ہی غالب رہے گا، اور تمہارے دائیں ہاتھ میں جو ہے اسے پھینک دو، جو انہوں نے بنایا ہے یہ اس کو نگل جائے گا، انہوں نے تو صرف جادو کا فریب کیا ہے، اور جادوگر جہاں سے بھی آئیں کبھی کامیاب نہیں ہوتے۔ جادو حقیقت نہیں ہوتا، اور شریعت کے مطابق جادو کفر ہوتا ہے، اور جادوگر کبھی کامیاب نہیں ہوتا کیونکہ وہ حق پر نہیں ہوتا۔ اب ہوا کیا کہ حضرت موسیٰ نے جب اپنا عصا ڈالا تو وہ ان کی ساری لاٹھیوں اور ساری رسیوں کو ہڑپ کر کے اس نے میدان کو بالکل صاف کر دیا۔ تو جادوگر سجدے میں گر پڑے، کہنے لگے، ہم ہارون اور موسیٰ کے رب پر ایمان لے آئے ہیں۔ موسیٰ نے کہا، فرعون نے کہا، تم اس پر ایمان لائے ہو اس سے قبل کہ میں تمہیں اجازت دوں۔ جادوگروں کے اس انداز سے ایمان لانے میں بہت سے سبق پوشیدہ ہیں۔ ایمان بھی ایسا جادوگر لائے جس میں اتنی پختگی تھی کہ ہر ظلم کے باوجود ڈٹ گئے۔ جادو کے تو وہ خود باہر تھے، لہٰذا انہیں یقین ہو گیا تھا کہ یہ چیز جادو نہیں، اور نہ ہی ایسا سب کچھ ہڑپ کر سکتا ہے۔ اسی یقین نے انہیں ایمان کا راستہ دکھلایا۔ دوسری بات یہ ہے کہ جادوگروں نے تمام آزمائشوں کو نظر انداز کر کے اپنے ایمان کا اعلان کیا۔ انہیں پتا تھا کہ جب فرعون ہار جائے گا تو اپنا غصہ ہمیں سزا دے کر نکال لے گا، اس کے باوجود انہوں نے ایمان لانا، اپنے ایمان کا اعلان کرنا ضروری سمجھا، ورنہ وہ یہ بھی کر سکتے تھے کہ اس موقع پر تو ایمان نہ لاتے اور دو دنوں کے بعد حضرت موسیٰ پر ایمان لے آتے۔ لیکن انہیں پتا تھا، انہوں نے تمام خطرات کو مول لے کر فرعون کی خفگی مول لے کر انہوں نے اپنے ایمان کا اعلان کیا، اور اللہ تعالیٰ نے بھی ان کو یہ بدلہ دیا کہ ان کو ایمان کے اندر اتنی مضبوطی عطا کر دی کہ ہر قسم کے ظلم کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہو گئے۔ فرعون بڑا سیکھ پا ہوا اور کہنے لگا، تم میری اجازت کے بغیر موسیٰ پر ایمان لے آئے؟ یقیناً موسیٰ تمہارا لیڈر ہے جس نے تمہیں جادو سکھایا ہے۔ قوم کو الو بنانے کے لیے پہلے حضرت موسیٰ پر جادوگر ہونے کا الزام لگایا، مقابلہ کے لیے جادوگروں کا خود انتخاب کیا، اور جب مقابلے کا یہ انجام دیکھا کہ نہ صرف ساحروں کا سحر ناکام ہو گیا ہے بلکہ سب کے سب جادوگر اسلام لے آئے ہیں اور ایمان پر ایسے ڈٹ گئے ہیں کہ ہر ظلم و زیادتی کا مقابلہ کرنے کو تیار ہیں، تو ان سب کو حضرت موسیٰ کا شاگرد اور غدار قرار دے دیا۔ حالانکہ فرعون سے زیادہ کون جانتا تھا کہ یہ سارے مقابلے کا انتظام اس نے کیا تھا۔ فرعون کو چاہیے تھا کہ جب اس کے بلائے ہوئے آدمیوں نے بھی حضرت موسیٰ کو سچا قرار دے دیا تو فرعون پر ایمان لے آتا۔ لیکن ہوتا یہ ہے کہ جب انسان کے اندر ضد اور ہٹ درمی ہو تو پھر اللہ ہدایت کی توفیق نہیں دیتے۔ جادوگروں کے اندر یہ چیز نہیں تھی۔ جادوگروں نے تمام خطرات کو سامنے رکھنے کے باوجود اس وقت اپنے ایمان کا اعلان کیا جبکہ شیطان اپنے مفادات کی حفاظت کر رہا تھا۔ اس کو پتا تھا کہ اگر میں نے اس وقت
ایمان لے آیا تو میری بات چاہی کہیں لوگ کہیں حضرت موسیٰ ہی کو اپنا لیڈر نہ بنا لیں اور میری بادشاہی ہاتھ سے چلی نہ جائے. تو نیت جیسی ہوتی ہے ویسی ہی توفیق ہوتی ہے. وہ تمہارا لیڈر ہے جس نے تمہیں جادو سکھایا ہے تو میں تمہارے ہاتھ اور پاؤں کاٹ دوں گا الٹی جانب سے اور میں تمہیں کھجور کے تنوں میں سولی دے دوں گا اور تمہیں لگ پتا جائے گا کہ ہم میں سے کس کا عذاب زیادہ سخت ہے اور زیادہ باقی رہنے والا ہے. جادوگر کہنے لگے جس ذات نے ہمیں پیدا کیا ہے اور جو ہمارے پاس واضح دلائل آ چکے ہیں ان پر ہم تجھے ترجیح نہیں دیں گے, لہٰذا تم نے جو کرنا ہے کر لو, تم تو اس دنیا کی زندگی کا ہی فیصلہ کر سکتے ہو. ہم اپنے رب کے ساتھ ایمان لائے ہیں تاکہ وہ ہماری خطائیں معاف کر دے اور جس جادو پر تو نے ہمیں مجبور کیا ہے یہ گناہ بھی ہمارا معاف کر دے, اور اللہ تعالیٰ تو بہتر ہے اور باقی رہنے والا ہے. بے شک جو اپنے رب کے پاس مجرم بن کر آئے گا تو اس کے لیے تو جہنم ہے, نہ تو جہنم میں مرے گا اور نہ زندہ ہوگا. جہنم کے عذاب ایسے ہوں گے کہ موت ہر جانب سے آئے گی, لیکن اللہ تعالیٰ نے موت کو مینڈے کی شکل میں ذبح کر دیا ہوگا, لہٰذا جان بھی نہ چھوٹے گی. اور جو اللہ کے پاس ایمان کے ساتھ آئے جس نے اعمال صالح بھی کیے ہوں تو ایسے لوگوں کے لیے اللہ کے ہاں بلند درجات ہیں. ہمیشگی کی جنت ہے جس کے نیچے سے نہریں بہ رہی ہیں, اور یہ بدلہ اس شخص کو ملتا ہے جو کہ پاکیزگی اختیار کرتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت کی توفیق عطا قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح